क्वालिटी देखा है कभी? एक रोटी में 3 क्वालिटी, एक तरफ से जली, एक तरफ से पक्की, एक तरफ से कच्ची। वो रोटी मैंने खाया और वो रोटी भले जली थी और कच्ची थी, उसी रोटी की ताकत है कि आज आपके सामने खड़ा हूं। ये बच्चा आज अल्लाह इनको सलामत रखे और जिस इमारत की जमीन में वो बैठे हैं, है ना, वो इमारत को भी अल्लाह सलामत रखे कि तेज पारा ये बच्चा पढ़ के आया है और इसकी ताकत आपको हश्र के दिन दिखाई देगा। इसकी ताकत ये बच्चा कल होकर हाफिज कुरान होगा और वो हाफिज कुरान होने के बाद हश्र के मैदान में नामयाबान तोड़े जाएंगे, सब जन्नती जन्नत में जाएंगे, सब दोज़खी दोज़ख में जाएंगे, लेकिन जिसको दोज़ख का फरमाना जब मिलेगा उसमें से इस बच्चे के खानदान में 7 आदमी ऐसे होंगे जिसको अल्लाह दोज़ख में डालने की तैयारी कर चुका है। वैसे 7 आदमी को अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत के तूफ़ैन, नबी पाक के करम के तूफ़ैन और इस बच्चे के वसीले से उस 7 जहन्नमी को जन्नत में दाखिल और प्रेम उस इतना आपको ताकत में, दुनिया में तो ताकत मिल ही रही है ना। बच्चा पैदा हो तो आलिम को ढूंढ रहे हैं आप, काय के लिए? अज़ान पढ़ने के लिए ढूंढते हैं ना आप, मौलाना को ढूंढते हैं ना, उन्हीं को मौलाना भी कहते हैं, आलिम भी कहते हैं, और जो सीने में कुरान को जमा कर लिया उसे हाफिज कुरान कहते हैं, और जो हदीस को सीने में बसाया उसे आलिम कहते हैं। तो दुनिया में आप आलिम को ढूंढते हैं। बच्चा आपके घर पैदा हुआ तो अज़ान पढ़ने के लिए मौलाना को ढूंढते हैं, जनाजा पढ़ाने के लिए मौलाना को ढूंढते हैं, फातिहा दुआ मग़फ़िरत करवाने के लिए मौलाना को ढूंढते हैं, बरकत की दुआ करवाने के लिए मौलाना को ढूंढते हैं, निकाह पढ़ाने के लिए मौलाना को ढूंढते हैं। और ये हश्र के दिन भी होगी जब अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल फरमा देगा। उस वक्त अल्लाह अपनी शान से, जैसे कि उसकी शान के लायक है, अपने बंदों को हुक्म फरमाएगा कि मेरी जन्नत में तू क्या मांगता है मांग ले, तू जन्नत में क्या मांगता है मांग ले। उस वक्त भी जन्नती लोग ऐसे आलिम का सहारा लेंगे कि अल्लाह फरमा रहा है क्या मांगता है मांग ले। ऐसे आलिम के पास आपको जाकर पूछना पड़ेगा, हुजूर आप बतलाइए मैं अल्लाह की बारगाह में क्या मांगूं। जन्नत में भी आपको आलिम की जरूरत पड़ेगी। दुनिया में तो आपको हाजत है, जन्नत में भी आपको हाजत होगी आलिम। एक आलिम, एक हाजी, एक शहीद, एक सखी, ये 4 ये 4 को अल्लाह ताला अपनी रहमत के तूफ़ैन बख्शिश का परवाना, बख्शिश के हुक्म नाफिज फरमाते। अब ये 4 शख्स जन्नत के दरवाजे पर जाने के बाद आपस में कहेंगे कि पहले मैं जाऊं, पहले मैं जाऊं, पहले मैं जाऊं। हाजी कहेगा पहले मैं जन्नत में जाऊंगा, शहीद कहेगा पहले मैं जन्नत में जाऊंगा। मतलब ये 4 में गुफ्तगू होती रहेगी। अल्लाह ताला जिब्राइल को भेजेगा और जिब्राइल को भेज के ये फैसला कुल बातें जिब्राइल करेंगे
کہ تم میں سے سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے کے لیے جو پہل کر رہے ہو یہ کس وجہ سے؟ تو شہید سے پوچھا جائے گا، شہید کہے گا اے اللہ میں تیری رضا کے لیے اور تیرے اسلام کو بچانے کے لیے میں اپنے جسم کا آخری قطرہ تیرے نام پر بہا دیا، اس لیے میں جنت میں پہلے جانے کا حقدار ہوں۔ اسی طریقے سے حاجی بھی جواب دیں گے۔ اب اس شہید سے پوچھیں گے جبرائیل تم اللہ کی رضا کے لیے اپنا خون بہائے تھے، شہید ہوئے تھے، یہ بات تم کو کس نے بتلایا تھا؟ یہ بات تم کو کس نے بتلایا تھا؟ تب وہ شہید کہے گا اے اللہ تیرا ایک بندہ جو عالم بنایا ہے، تیرے نبی کی حدیث کو پڑھا ہے، وہ عالم کی زبان سے میں نے سنا تھا۔ اب جبرائیل کہیں گے کہ سنو استاد کا ادب و احترام رکھو، استاد کا ادب و احترام کرو، استاد کا ادب کرو گے تو تم پیچھے ہو جاؤ اور اپنے استاد عالم کو جنت میں پہلے جانے کا۔ اب وہ عالم صاحب سے پوچھا جائے، وہ جبرائیل پوچھیں گے کہ آپ کس وجہ سے جنت میں پہلے جانے کے حقدار ہیں؟ ایک پروردگار عالم میں عالم بنا، تیرا اور تیرے محبوب کے احکام کو اپنے سینے میں چھپا کر اور تیرے بندوں میں نے عام کیا، سب کو تیرے نبی کی سنت کو میں نے روشن کیا، لیکن یہ جو مجھے ملا تیرا اور تیرے نبی کا جو حکم مجھے ملا وہ ایک سخی کی بدولت میں، ایک سخی کی بدولت۔ سخی کس کو؟ آج جو جبار بھائی نے اپنے دوستوں احباب کو بلا کر کھانا کھلایا ہے، ایک شاعر صاحب جو نعت شریف پڑھ رہے تھے ان کو نذرانہ دیا جا رہا تھا، انہوں نے کھانا کھلایا ہے، جو بھی یہ للہ صدقہ کیا ہے وہ سخی۔ اب وہ بچہ جو دارالعلوم میں پڑھ رہا ہے، وہ دارالعلوم میں جو بھی تعاون کرنے والے ہیں، جو بھی وہ امداد کرتے ہیں، جو بھی وہ اناج دیتے ہیں، جو بھی کپڑے دیتے ہیں، یہ سخی کا لفظ آئے گا تو وہ عالم دین کو جب جنت میں جانے کا حکم ہوگا اس وقت وہ عالم کہے گا اے پروردگار عالم میں نے تیرا فلاں بندہ اس کی سخاوت سے میں تیرا احکام کو اور تیرے نبی کی حدیث کو ان کی مدد سے میں نے پڑھا تھا، لہذا اس سے پہلے وہ سخی کو جنت میں داخل۔ هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ کیا عالم اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ عالم کی ضرورت آپ کو دنیا میں بھی ہے، آخرت میں بھی ہے، حشر کے میدان میں بھی ہے، اور آخری مرحلہ جنت میں بھی ہے۔ آپ کو عالم کی ضرورت پڑے گی تو علم والے کا محتاج سب ہے، مالداروں کا محتاج کم رہتے ہیں، کوئی آدمی رہے گا محتاج ہے نا، لیکن عالم کا محتاج، علم والے کا محتاج ساری دنیا کے، چاہے یہ عالم ہو چاہے اور عالم ہو، عالم ہو وہ عالم کا محتاج آپ کو ہونا پڑے گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت کے توفیق اور حضور غوث پاک کے صدقے توفیق اس بچے کو بہترین سے بہترین حافظ قرآن بننے کی توفیق عطا فرما، یادداشت حافظ، اور جس سال وہ حافظ قرآن بن کر بچہ آیا اور پہلی تراویح پڑھایا، جناب جبار بھائی اپنے نواسے کے اس تراویح پڑھانے کی خوشی میں ایک بڑے پیمانے پر جلسہ آپ کرنا اور اس کو حوصلہ افزائی دینا کہ وہ بچہ اور بھی حافظ قرآن بن جائے تو عالم بننے کی تمنا آپ کیجیے گا کہ حافظ بنا تو 7 آدمی کی بخشش کروائے گا، حافظ بنا تو 7 آدمی کی بخشش کروائے گا جس کے اوپر جہنم واجب ہو چکا تھا۔ ایسے
7 آدمی کی. اور عالم بننے سے کیا ہوگا معلوم ہے؟ ان کو تو 7 کا حق ملے گا, 7 کی بخشش کروائے گا. اور جو عالم ہے نا, عالم جو پوری حدیث کو پڑھا اور پورے حدیث پاک پر اور پورے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کیا, وہ عالم. ایسے عالم کو اللہ تبارک و تعالی حشر کے میدان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اتنی طاقت عطا فرمائے گا اور اس اپنے عالم بندے سے اللہ فرمائے گا کہ تو جتنی بخشش کروانا چاہتا ہے تو کروا لے. وہ عالم. ضرورت پڑی نا آپ کو, دنیا میں نہیں پڑ رہی ہے اور حشر میں نہیں پڑے گی اور پھر جنت میں نہیں پڑے گی. اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے, 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, سنت نبوی پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سب کے ایمان کی, جان کی, مال کی, عزت و آبرو کی حفاظت فرما. حضور غوث پاک کے صدقے طفیل میں اے اللہ یہ توفیق عطا فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.